الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب سپیکر، آج کے اس مذمتی قرارداد اور اپنی فورسز کے ساتھ یکجہتی کے حوالے سے جو قرارداد ہم یہاں پہ لائے ہیں اس اسمبلی میں، اس کے حوالے سے کچھ دوستوں نے کافی باتیں کی، اس میں میری بھی چند گزارشات ہیں. جناب سپیکر، ہر ملک کی دو پالیسیاں ہوتی ہیں، ایک ہمارا خارجہ پالیسی ہے، دوسرا ہمارا داخلہ پالیسی ہے. داخلہ پالیسی کے حوالے سے ہماری بحیثیت بلوچستان نیشنل پارٹی کے ہماری ہزار گریونسز ہوں گی فورسز کے ساتھ، ان کی پالیسی کے ساتھ ہمارے ہزار اختلافات ہوں گے، جن کے حوالے سے ہم نے فیڈرل گورنمنٹ میں چھ نکات بھی ہمارے پڑے ہوئے ہیں اور ٹیبل پہ ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان پہ ڈسکشن بھی ہو رہی ہے. دوسرا ہماری ہے خارجہ پالیسی. خارجہ پالیسی کے حوالے سے اس ملک کی سلامتی اور اس ملک کی جو ساورنٹی ہے اس پہ بات آئے گی، جو ہمارے بارڈرز کے ساتھ منسلک ہے. بارڈرز کے اندر ہمارے علاقے ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف ہوں، وہ ہم ٹیبل پہ بیٹھ کے، ہماری قیادت میں اتنی صلاحیت ہے کہ ان اپنے معاملات کو ہم ٹیبل پہ بیٹھ کے حل کر سکتے ہیں. لیکن جب ساورنٹی کی بات آتی ہے اس میں، جیسے ملک صاحب نے کہا کہ دو ماس پہ اس وقت جنگ چل رہی ہے، ایک بارڈر پہ ہماری فورسز اور ان کی فورسز آمنے سامنے ہیں، دوسری جنگ وہ سفارتی سطح پہ اس وقت جو ہے وہ دشمن ہمارے خلاف برسر پیکار ہے. تو جناب سپیکر، جو کام فورسز کا ہے بارڈر پہ وہ کام اپنا وہ لوگ کر رہے ہیں، لیکن اس جنگ کی جو دوسری شکل ہے سفارتی، اس میں ذمہ داری بنتی ہے سیاسی قیادت کے اوپر. اور سفارتی محاذ پہ جس طرح وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو تنہا کر کے، جو ایک پروپیگنڈا ہے انہوں نے شروع کیا ہے، اس کا جواب ہماری سیاسی قیادت کو دینی ہے. اور دوسرا جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے سیاسی قیادت پہ اس طرح کے حالات میں، وہ ہے قوم کو یکجا رکھنا، اپنے آپسی سیاسی اختلافات جو مختلف سیاسی پارٹیوں اور ان کی قیادت کے درمیان ہوتی ہیں، ان تمام اختلافات کو عارضی طور پہ ایک سائیڈ پہ رکھ کے اس طرح کے حالات میں، اس طرح کے معاملات میں تمام قوم کو یکجا کرنے کی ذمہ داری جو ہے وہ سیاسی قیادت کی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاسی قیادت کو اس وقت اپنی قومی اور سیاسی جو ذمہ داری ہے اس کا احساس کرتے ہوئے، اگر ہم نے واقعی مورل سپورٹ دینا ہے اپنی فورسز کو، تو جو ہماری ذمہ داری ہے قوم کو یکجا کرنا، قوم کو متحد رکھنا، قوم کو جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنا، یہ سیاسی قیادت کی ذمہ داری ہے. اور ہمیں اپنے کام پہ زیادہ توجہ دینی چاہیے اور ان فورسز کو مورل سپورٹ دینی چاہیے، کیونکہ یہ ہمارا مشترکہ گھر ہے، یہ کسی ایک کی نہیں ہے، کسی ایک سیاسی جماعت کی ملکیت نہیں ہے، یہ کسی ایک طبقے کی نہیں ہے، یہ یہاں پہ بسنے والے ان تمام اقوام، ان تمام مذاہب کے لوگ جو اس خطے میں بستے ہیں، جو اس ملک پاکستان میں بستے ہیں، یہ ان سب کا مشترکہ گھر ہے. اور ہمارا مذہب بھی ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے کہ اپنے گھر کی حفاظت کے لیے کسی حد تک بھی اگر جانا پڑے تو انسان چلا جائے. اور دوسرا، ہمارا مذہب ہمیں یہ بھی درس دیتا ہے کہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات، برادرانہ تعلقات، رواداری کی بنیاد پہ ان کے ساتھ استوار کیے جائیں، لیکن اس کے لیے بھی شرط یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے گھر کی حفاظت، اگر کوئی ہمسایہ اپنے اس حدود سے، اپنے اس دائرے سے باہر آتا ہے، تو اس کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہونے کی بھی ہمارا مذہب ہمیں درس دیتا ہے.
لہذا جناب سپیکر ہم اس بلوچستان نیشنل پارٹی کی طرف سے اس قرارداد کی حمایت کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میری یہ گزارش بھی ہے کہ جو محاذ ہماری فورسز کا ہے وہ تو اپنا کام اس محاذ پہ کر رہے ہیں وہ ہم ان کے لیے چھوڑ دیں جو سیاسی محاذ ہے جو سفارتی محاذ ہے اس میں ہم سیاسی قیادت جو صوبے کی ہے جو مرکز کی ہے وہ اپنی اس سیاسی ذمہ داریوں کا احساس کرتے ہوئے اپنے سیاسی محاذ کو سنبھال لے تو میرے خیال سے اس ملک کی سوورنٹی پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی بہت شکریہ جناب صاحب شکریہ سانگو صاحب